ایک چھوٹا سا موضوع ڈسکس کیا جائے کہ جیسے پورے تقریباً یورپ امریکہ میں پرابلم کی صورت میں جب بھی کوئی جاتا ہے آیت اللہ العظمٰی سیستانی کے پاس یورپ اور امریکہ سے اور کہتا ہے کہ ہمیں نصیحت فرمائیں تو آپ ایک خاص نصیحت فرماتے ہیں کہ جب ہم نے پاکستان میں سنی تھی تو ہم کو اتنا احساس بھی نہیں ہوتا. اور وہ یہ کہ وہ فرماتے ہیں کہ اپنی زبان بچوں کو ضرور سکھاؤ. اب ہم لوگ کیونکہ جن ممالک سے آئے ہیں وہاں پر عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اردو کو برا سمجھتے ہیں. پاکستان میں انڈیا میں آپ کو بہت سارے ایسے لوگ ملیں گے جو کہتے ہیں ہمیں نہیں آتی اردو, ربش ہوتی ہے اس میں. آپ اس کا مطلب ہے نارمل 25-30 سال آپ نے گزارے انڈیا میں, آپ کو اردو نہیں آتی, انگلش نہیں آتی, چلو یہاں آئے ایسا مسئلہ نہیں. انڈیا پاکستان میں آپ کو بڑی تعداد ملے گی, ہمیں نہیں آتا اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں, شرم کی باتیں نہیں آتی, کوالٹی اس میں تو نہیں آتا. کوالٹی میں یہ ہے تو گجراتی بھی آتی ہوتی, پنجابی بھی آتی ہوتی, سرائکی بھی آتی ہوتی, اردو بھی آ جاتی, انگلش بھی آ جاتی, کراچی میں بیٹھ کے یا دہلی میں بیٹھ کے فرینچ بھی سیکھ لیتے. یہ کون سا کمال ہے کہ پوری زندگی انڈیا میں گزر گئی کہ ہمیں ہندی نہیں آتی, پوری زندگی پاکستان میں گزر گئی ہمیں اردو نہیں آتی. اور بھی اس کے بعد اسٹائل ہو جائے, میں یہ چاہتے ہیں, میں چاہتے ہیں بھائی, میں چاہتا ہوں بولو سیدھے سیدھے, میں چاہتی ہوں بولو. ہماری مرحوم وزیر اعظم کہتی تھی جب تک میں کہتا تھا ان کا تو اپنا میں والدہ ایرانی ہے, باپ جو ہے سندھی ہے, کراچی میں پڑھی ہے, آکسفورڈ میں رہی ہے, وہ بولتی ہے میں چاہتے ہیں تو ان کو بھولنے دو, بابا آپ تو بولے میں چاہتا ہوں. تو زبان آنا, جتنی زیادہ زبانیں آئیں, آپ میں سے کوئی پنجابی ہے پنجابی بھی سکھائیں, کوئی سرائکی ہے سرائکی بھی سکھائیں, زبان زیادہ آنا پازیٹیو چیز ہے, نیگیٹو نہیں ہے. کوئی کمال نہیں ہے کہ اپنے بچے کو جو ہے وہ زبان نہیں آتی جو وہ سن رہا ہے. میں اتفاق سے گیا تیون میں شکاگو کچھ سامان لینے, تو وہاں پر ایک صاحب نے مجھے پرائز بتائی, مجھے بڑا تعجب ہوا, میں نے کبھی بات اور آپ کو زیادہ تعجب ہوگا اس کا سن کے, لگے 84 ڈالر. بنگلہ دیش کا رہتا ہے, میں یہ سمجھا کہ انڈین کی دکان ہے تو یہ کلکتے کا بنگالی ہے لیکن کلکتے کا بنگال, تو ادھر ہنسی مذاق پا رہا تھا, ہم نے بھی اس سے ہنسی مذاق میں جو ہے وہ باتیں کرنے لگا, تو میں نے کہا تھوڑی تھوڑی بنگالی مجھے بھی یاد ہے, جو خاتون بیٹھی تھی تو ان کو بھی ذرا سا تعجب ہوا, تھوڑا سا تعجب اس کو بھی ہوا, لیکن میں بعد میں سمجھا اس کو, میں نے کہا تھوڑی بنگالی مجھے بھی آتی ہے, تو اس نے کہا کیا, میں نے کہا مجھے آتی عامر کمار اور بھارت بھاشی. تو بعد میں جب وہ ادھر ادھر ہوا تو جو مین مالک کا خاتون تھی تو میں نے ان سے پوچھا یہ کہاں کا ہے, یہ تو اسپینش ہے, یہ اسپینش ہے, لیکن آپ کیا سمجھ رہے ہیں, کلکتہ کا یا بنگلہ دیش کا ہے, کہنے لگے شکل سے لگتا ہے, اس نے کہا تو لہجے میں بھی لگتا ہے, کہنے لگے اس کا لہجہ بھی اسی قسم کا ہے, کہنے لگے اچھا آپ اسی لیے کہہ رہے تھے عام تمہارا بھارت بھاشی تو بنگالی سمجھ رہے تھے, میں نے کہا ہاں, میں نے کہا اس نے کیسے سیکھی, کہنے لگے 4-5 سال سے ہے پوری ہندی سمجھ گیا, کتنی ہندی سمجھ گیا ہے یاد رکھیں 81, 82, 83 یہ والی ریپیٹ ہوتی ہے, عربی والی بھی ریپیٹ ہوتی ہے, فارسی والی بھی ریپیٹ ہوتی ہے, ہندی کی جو گنتی ہے وہ بالکل ہر ورڈ الگ ہے, ہر الگ ہو, ہر لفظ الگ ہے, اور وہ اس کو یاد, تو یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ سیکھ سکتا ہے اور اپنے بچے نہ سیکھیں تو اس کا مطلب ہے وہ بہت انٹیلیجنٹ نہیں ہے, ان کی تعریف کی بات نہیں ہے. بچوں کو ایسا ہونا چاہیے کہ وہ ماں باپ کی بات کو جو ورڈ ہیں وہ بالآخر وہ کچھ نہ کچھ سمجھیں, یا توجہ نہیں دے رہے ہیں, یا یہ کہ بالآخر سپر انٹیلیجنٹ نہیں ہوں, اور اگر بچے انٹیلیجنٹ یا سپر انٹیلیجنٹ نہیں ہیں تو کوئی ایسی فخر کی بات نہیں, سبب ہے محمد والے.